السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتے ہیں سب لوگ خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کو خوش اور آباد رکھے۔ سب رائے سے سب آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، میں اپنے فرینڈز ویورز کی پسند کے مطابق ہر وقت ڈفرینس ان ویڈیوز اینڈ ان آئیڈیاز آپ لوگ کے لیے لے کے آتی ہوں، اینڈ آپ لوگ بھی دیکھتے ہیں میرے انٹرسٹنگ سے انسپریشنس کو۔ جیسا کہ فرینڈز، آج کے اس ویڈیو میں آپ کو میرے بہت ہی تین خوبصورت سے ریفرنسز کے ریسیپی سکھائے جا رہے ہیں پلین میں۔ تو گائز، آئی ہوپ آپ کو بھی اچھی لگیں گی، اینڈ آپ میرے انٹرسٹنگ سے آئیڈیاز کو دیکھیں گے، میرے چینلس کو انجوائے کریں گے۔ آپ کو اس میں بیڈ اسٹائل میں بیوٹیفل سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے گائز، بہت ہی حسین اور خوبصورت سے آپ میرے بیڈ اسٹائل دیکھنے کے لیے مل رہی ہیں۔ فریڈلی اسٹائل آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، ٹاپ ڈیزائنس حسین سے نئے کلیکشنس کے ساتھ آپ لوگ کو دیکھنے کے لیے ملتے ہیں۔ تو فرینڈس، کائنڈلی میرے ان آئیڈیاز بیوٹیفل سی اسکرٹ ڈریسز کا آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، بہت ہی حسین لگ رہے ہیں۔ آپ اپنی پسند کے مطابق سے میرے ان ڈفرینٹ ڈیزائنس کو، ان آئیڈیاز کو بنوا سکتے ہیں اپنے لیے، جو کہ بہت ہی خوبصورت لگیں گے۔ اینڈ آپ لوگ بھی دیکھیں گے میرے انٹرسٹنگ سے ڈفرینٹ ڈریسز آئیڈیاز کو۔ آج کل فرینڈز، اس طرح کا ٹرینڈ بہت ہی ان ہے، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اس میں بیڈ اسٹائل دکھائے جا رہے ہیں، فراک اسٹائل میں، پاکٹ پیچ ورک کے ساتھ، فریلی اسٹائل میں۔ آپ کو میرے ہر طرح کے نیو ڈیزائن، نیو ویٹ پروسیس کا جو ڈریسز پلین میں دیکھنے کے لیے مل رہی ہیں، آئی ہوپ گائز آپ کو میرے آئیڈیاز بھی اچھی لگ رہی ہیں، اینڈ آپ لوگ میرے بہت ہی حسین اور خوبصورت سے ان آئیڈیاز کو دیکھ رہی ہیں، میرے چینلس پہ اینڈ انجوائے کر رہی ہیں۔ سو کائنڈلی میرے ان ویڈیوز ان ڈفرینسز کلیکشنس کو دیکھیں گے لاسٹ تک۔ گائز، اپنے لیے کوئی بھی نیو ڈیزائن آئیڈیاز بنوا سکتے ہیں، بہت ہی حسین اور خوبصورت لگتے ہیں۔ آج کے ڈفرینس چینلس کے مطابق آپ کو میرے یہ ڈیزائن آئیڈیاز دیکھنے کے لیے مل رہی ہیں۔ سو فرینڈز، آئی ہوپ آپ کو بھی اچھی لگیں گے، اینڈ آپ کو میرے مزید آئیڈیاز دیکھیں گے میرے چینل سے اینڈ انجوائے کریں گے۔ آپ لوگ کی پسند کے مطابق سے آئیڈیاز لے کے آؤں گی، بہت ہی حسین اور خوبصورت سے آپ لوگ دیکھتے رہیں گے نیو ڈیزائنز اینڈ آئیڈیاز کو فرینڈز میرے چینل سے۔ بہت ہی لیٹسٹ ڈیزائنس بھی دکھائے جائیں گے آپ کو اسکرٹ ڈریسز کے، اینڈ آپ لوگ سمر کے مطابق سے میرے ڈیفرنٹ سے کلیکشن کو دیکھ رہے ہیں، آئی ہوپ آپ کو بھی اچھے لگیں گے گائز۔ اینڈ آپ کو نیکسٹ ویڈیو نیٹ ڈفرینس آئیڈیاز میں کس ٹائپ کے جائیں گے میرے چینل پہ، آپ لوگ کس نئے ڈیزائن بیوٹیفل سے کلیکشنس کو دیکھیں گے، تو کائنڈلی ضرور بتائیے گا۔ اینڈ آپ لوگوں کو